ها. هاي اجازه قبله جم جب مالک پاک تمہیں ہمیشہ آباد رکھے. ڈائریکٹ قصائد کا سلسلہ شروع کر لگا. ایک قصیدہ پیش کرنا چاہنا عزت دار ذہنہ واسطے. ٹھیک ہے, پہلے ایک منقبت دے چند اشعار. بہت توجہ چاہنا قبلہ. جب کوئی سر منبر کربلا سنا دے گا, سارا بولو بسم اللہ الرحمن الرحیم, مل کے ایک نعرہ سارے مار دو. حیدری انتہائی توجہ چاہنا. جب کوئی سر منبر چہرہ نسل کا پتہ دے گا. توضیح نہیں, لفظہ دیا بات کاری, لفظہ نو کاشت کرنا پھر اگامنا یہ سارا کام ہے. میں شیر پڑھ لگا نال لے جاؤ. آؤ انتہائی توجہ چاہنا. جب وجہ سمجھ شیر ہو انتہائی توجہ چاہنا. سارے میرے مولا دے ماتمی ہو. الحمدللہ رب العالمین. میں ماتمیاں اور زنجیر زن ماتمیاں. میں زنجیر زنی باوضو ہو کے کرتا. جتنے بھی کھڑے ہیں سارے زنجیر زن ماتمی ہیں, چیلنج کرے اعجاز جھنڈوی. ممبر تے کھڑا بال نہیں, ہوا چ تیر نہیں, میں چیلنج کر رہا ہوں. چلو میں پڑھ دینا. جو